أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ آپ زندہ اور اوروں کا قائم رکھنے والا. لا تأخذه سنة ولا نوم. اسے نہ اونگ آئے نہ نیند. له ما في السماوات وما في الأرض. اس کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وکون ہے جو اس کے ہاں سفارش کرے بغیر اس کے حکم کے. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. اور وہ نہیں پاتے اس کے علم میں سے مگر جتنا وہ چاہے. وسع كرسيه السماوات والأرض. اس کی کرسی میں سمائے ہوئے ہیں آسمان اور زمین. ولا يؤوده حفظهما. اور اسے بھاری نہیں ان کی نگہبانی. وهو العلي العظيم. اور وہی ہے بلند بڑائی والا.